اکبر محبت کے ساتھ سارے بڑوں نے یا سبحان اللہ جملہ آخر میں صرف ایک ہی جملہ پیش کر کے, چونکہ میں ذکر حسین نہ کروں تو مجھے لگتا ہے کہ آج میں اپنی حاضری ادھوری چھوڑ آیا. کریم آقا کا فرمان ہے, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الحسین منی وانا من الحسین. اس وقت جڑا بندہ حسینی بیٹھا ہے, میں ہر بندے نہیں آکھنا تو ہاتھ چک یا ہاتھ تھلے رکھ سبحان اللہ بول یا نہ بول. اج جڑے بندے دا دل من جائے حسین دے نام تے بولنا بندا ہے وہ بندہ ضرور بولے. اج گل ساری تواڈے تے میں چھڈیے, میرے جج بھی تسی ہو, میرے وکیل بھی تسی ہو, سارے فی الحال تسی ہو میرے واسطے. میں جملہ پیش کرنا چاہنا جتھوں سلیم بھائی چھیڑ گئے نے, چھیڑ کے چھوڑ گئے نے, میں اتوں چھیڑنا چاہنا. شاید نے کیا سین ترجمہ نے, شاید نے آخیا کونین دے ہر ہر گلشن وچ میرے پیر جیا کوئی گل نہیں, جدا پیر جنا سچا ہے جنا بلندے, جدے پیر دی عظمت جنی بلندے, صدقہ پیر حسین دا. اج چکے گا حسین دے نام دے ہاتھ, سلام کرے گا پاک حسین دی بارگاہ وچ. آخری حاضری پیش کر کے عظیم نکیل دے مائک حوالے کرنا چاہنا مجیب بھائی, جنید بھائی, قبلہ بابا جی اعزاز حسین ہاشمی صاحب, آپ دے قدماں دے ہاتھ رکھ کے صدقہ پاک حسین دا سلام حسین نو کرنا ہے. میرا جملہ سننا ہے, جملہ ضائع نہیں ہون دینا. شاعر نے آکھیا کونین دے ہر ہر گلشن وچ میرے پیر جیا کوئی گل نہیں, کونین دے ہر ہر گلشن وچ میرے پیر جیا کوئی گل نہیں, معصوم اصغر دے اون محمد اکبر تو ود کے پھل نہیں, عباس ہے غازی کربلا بیگو قاسم دی بھی پھل نہیں. دلچسپ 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 ساری کائنات والے کیا بھرے جا پیر حسین ہے جس بند کا عقیدہ ہے حیران ہے اس بال پہ دنیا قتل بھی ہو کر جیت گئے. انتہائی کرم فرما اور گرم دبو گرم جوش اور انتہائی پیکر محبت, انتہائی چاہت بری شخصیت, حسن عقیدت کے پیکر, حسن مودت کی چاہت بری شخصیت, واجب القدر عزت باپ جناب بھائی قاری مشتاق احمد صدی دی سائی گل کے استقبال کریں گے نعرہ تکبیر. او جا کے بولو میرے ویر جڑا سوتے ہو نہ بولو, جڑی جڑا چاہنا میری بدل جائے تقدیر بولے نعرہ تکبیر. اللہ جڑا اونچا بولے حضور دا مہمان بن جائے نعرہ رسالت نعرہ رسالت. اللہ جڑا ہن بولے ساری زندگی دا رول کھا
کیونکہ ہو پہ علی کا من کر دشمن ہر زندگی کا یہ بھی ہے ایک طریقہ انسان کی خود کشی کا میں دشمن علی سے کیوں نہ ہو رب رکھوں وہ کس برادری کا میں کس برادری کا نعرہ حیدری نعرہ حیدری چمن چمن کلی کلی نگر نگر قربان مشتاق احمد صدیقی صاحب نعرہ تکبیر اللہ اکبر سلام یا رسول اللہ